الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا. فنقضوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ سبھی حضرات اور خواتین پر بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے مجھ کو اور آپ کو دین اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کا شرف عطا فرمایا. اس دنیا میں اللہ کی بندگی کی توفیق نصیب فرمائی ہے، اور اس دنیا کے اندر وہ دین مجھ کو اور آپ کو نصیب فرمایا جو دین ہماری دنیا کو اچھا کرتا ہے اور آخرت میں بھی مجھ کو اور آپ کو کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار کرتا ہے. خطبہ مسکونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ توبہ کی ایک آیت کریمہ پڑھ کر سنائی ہوں. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سال کے 12 مہینوں کا تذکرہ فرمایا، اور یہ بتلایا کہ اللہ تعالیٰ نے 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کو حرمت والا مہینہ، احترام والا مہینہ بنایا. ان 4 مہینوں کی وضاحت
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تعیین فرمائی، اور ان میں ماہ محرم، محرم کا مہینہ جو مہینہ بہت جلد شروع ہونے جا رہا ہے، اس مہینے کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شامل کیا، اس کا تذکرہ فرمایا ہے. اسی مناسبت سے میں نے بات مناسب سمجھی کہ آج کے اس خطبے میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ان مہینوں اور مہینوں کے حرمت والا مہینہ ہونے کا مطلب آپ کے سامنے بیان کروں کہ احترام والے یہ جو مہینے ہیں، حرمت والے یہ جو مہینے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والا بنایا، حرمت والا قرار دیا، تو ان کا احترام کیسے کیا جانا چاہیے، ان کے احترام کا مطلب کیا ہے، ان کے احترام کا کیسے لحاظ ہم اور آپ اپنی زندگی میں رکھیں گے، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کیا راستے بتلائے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا باتیں اپنی عملی زندگی میں اپنائی جن سے ان مہینوں کے احترام کے تقاضے کو آپ نے پورا کیا ہے. اس لیے کہ یہ حرمت والے مہینے آتے جاتے رہتے ہیں، سال کے اندر چار مہینے اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں، لیکن اکثر ہم اور آپ ان مہینوں سے ویسے ہی گزر جاتے ہیں، یا یہ مہینے ہم پر سے ویسے ہی گزر جاتے ہیں جیسے دوسرے مہینے بھی ہیں. تو ذرا سا ہم رک کر دیکھیں، سمجھیں کہ اسلام نے جب ان مہینوں کو حرمت والا مہینہ کہا، احترام کے قابل مہینے قرار دیا، جب اللہ تعالیٰ نے ان کے احترام کا حکم قرآن مجید میں خصوصی طور پر نازل فرمایا ہے، تب پھر ان کے احترام کا مطلب کیا ہے، اور ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں اس احترام کا مظاہرہ کیسے ہونا چاہیے، ہم ذرا اس پر رک کر غور کریں، اپنی زندگیوں کی اصلاح بھی کر سکیں. بھائیو، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ آیت اور اس کے بعد کی جو آیت ہے، ان دونوں آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے حرمت والے مہینوں سے متعلق بڑی اہم باتیں بیان فرمائی. سب سے پہلی بات کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی، کہا کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان و زمین کو جب پیدا کیا، آدم علیہ السلام کو جب اس دنیا کے اندر بھیجا، یا بھیجنے سے بھی پہلے جب آسمان و زمین کو اللہ نے پیدا فرمایا، اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ترتیب بنا دی تھی، یہ فیصلہ کر دیا تھا، یہ ترتیب اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف سے طے کر دی تھی کہ سال اور مہینے اللہ تعالیٰ نے اس وقت کو، یہ جو روزانہ سورج طلوع ہوتا ہے، ڈوبتا ہے، یہ جو دن آتا ہے، رات آتی ہے، دن جاتا ہے، رات جاتی ہے، ان کے آنے جانے کا ایک حساب اللہ تعالیٰ نے متعین کر دیا. اور وہ حساب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے 12 مہینوں میں اس کو تقسیم کیا، اور ہر مہینے کی ابتدا اور انتہا کا انتظام اللہ تعالیٰ نے چاند کے ذریعے کیا، کہ چاند نظر آئے تو مہینے کی ابتدا ہوتی ہے، اور پھر اگلے مہینے کا چاند دوبارہ دکھائی دے تو پھر پچھلے مہینے کا اختتام ہوتا ہے. یہ انتظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت پہلے کر دیا. آدم علیہ السلام اس دنیا میں بعد میں آئے، لیکن یہ 12 مہینوں کی تعیین اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پہلے ہی کر دی. اللہ نے کہا یوم خلق السماوات والارض، جب اللہ تعالیٰ نے اس دن اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا. یہاں سب سے پہلے ایک بات میں آپ کے سامنے بتا دوں کہ آج ہم جو تاریخ استعمال کرتے ہیں، جس کو ہم کیلنڈر کی تاریخ کہتے ہیں، شمسی تاریخ کہتے ہیں، یہ تاریخ انسانوں نے بعد کے زمانے میں اس کو وجود میں لایا. اصل جو تاریخ ہے وہ تاریخ چاند کی تاریخ ہے، اور یہ تاریخ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے طے کردہ تاریخ ہے. اسی لیے یہ بات آپ سب سے پہلے یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت میں جب بھی کوئی مسئلہ کسی مدت سے جوڑا جاتا ہے، جیسے آپ جانتے ہیں انتقال کر جاتے، کوئی کسی آدمی کا انتقال پر ہو جائے، کسی آدمی کا انتقال ہو جائے تو بیوی کو 4 مہینے 10 دن عدت میں گزارنے ہیں. یہ 4 مہینے 10 دن اسی چاند کی تاریخ کے اعتبار سے ہوتے ہیں، کیلنڈر کی تاریخ کے حساب سے نہیں، شمسی تاریخ سے نہیں.
شریعت اسلامیہ میں جو بھی مدت بتائی گئی ہے ماہ و سال کے حساب سے اس کا حساب و کتاب کسی چاند کی تاریخ سے ہوتا ہے اور ہونا چاہیے، اور یہی اصل میں شریعت کا مسئلہ ہے۔ انگریزی تاریخ آپ اپنی سہولت کے لیے استعمال کر لیتے ہیں، وہ جائز تو ہے، لیکن اصل حساب و کتاب مسلمانوں کا، مسلمانوں کے معاملات کا، اور خاص طور پہ مسلمانوں کے دینی مسائل کا جو ہو سکتا ہے وہ چاند کی تاریخ ہی سے ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے طے کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کرنے کے وقت یا پیدا کیا اس وقت اللہ تعالیٰ نے اسے طے کر دیا تھا، تب سے یہ تاریخیں برابر ویسے ہی چلی آ رہی ہیں۔ ہر شریعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی تاریخ کو بنیاد بنایا۔ عام طور پر یہ جو انگریزی تاریخ ہے، انگریزی تاریخ کو ہم کہتے ہیں عیسوی تاریخ ہے، عیسوی تاریخ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف نسبت دے گا۔ یاد رکھیں عیسوی تاریخ کا مطلب بھی یہ ہے کہ یہ تاریخ وجود میں لانے والے حکمران عیسائی تھے جنہوں نے حساب و کتاب شروع کیا، اس لیے اس کو عیسوی کہا جاتا ہے۔ ورنہ شریعت عیسیٰ ہو، شریعت موسیٰ ہو، شریعت ابراہیم ہو، یا ان سے پہلے حضرت آدم سے لے کر بعد میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک، ہر زمانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شریعتوں کو اگر کوئی تاریخ دی تھی تو وہی چاند کی تاریخ ہے، یہی وہ 12 مہینوں کی تاریخ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعین فرمائی۔ بھائی اس سے سب سے پہلا مسئلہ یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے اپنے نزدیک تاریخ میں اصل اعتبار جو ہونا چاہیے وہ اسی قمری تاریخ، چاند کی تاریخ کا اعتبار ہونا چاہیے۔ اور ہمیں یاد ہے، ہم جانتے ہیں کہ ہمارا اپنا بچپن جب بھی تھا، ہمارے اپنے گھر کے بڑے بزرگ جب بھی کہتے چاند کی تاریخ کا حوالہ دے کے انگریزی تاریخ پوچھا کرتے تھے۔ زمانہ اتنا بدل گیا، لوگ اتنے بدل گئے آتے آتے کہ آج لوگوں کو چاند کی تاریخ تو دور کی بات، کون سا مہینہ گزر رہا ہے اس کا بھی لوگوں کو پتہ نہیں رہتا ہے۔ یہ صورتحال اچھی نہیں۔ اصل تاریخ چاند کی تاریخ، یہی اصل میں معتبر تاریخ ہے، اور یہ انگریزی تاریخ آپ اپنے معاملات کے حل کرنے کے لیے استعمال کریں، لیکن یہ جو چاند کی تاریخ ہے اس کا اعتبار اصل میں ہونا چاہیے۔ ایک بات یہ۔ دوسری بات جو مجھ کو آپ کو معلوم کرنی چاہیے وہ یہ کہ دنیا یہ کہتی ہے، دنیا یہ کہتی ہے کہ انسان سب سے پہلے بندر تھا، بندر سے پھر ترقی کرتے کرتے انسان کی شکل اختیار، انسان کی شکل بن جانے کے بعد بھی وہ ننگا رہتا تھا۔ کہتے پتھروں کا زمانہ، پتھروں کا زمانہ یعنی وہ زمانہ جس زمانے میں کوئی ترقی نہیں تھی، پہلے وہ ننگا رہتا تھا، پھر اس نے جو ہے درختوں کے پتوں کے ذریعے اپنے آپ کو چھپانا شروع کیا، ایسے ترقی کرتے کرتے بعد میں جا کے انسان مہذب ہوا ہے۔ قرآن مجید کی یہ جو آیت ہے میرے اور آپ کے سامنے اس بنیادی سوچ کو غلط بدلاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے پہلے ہی لوگوں کے حساب و کتاب کے لیے تاریخیں تک طے فرما دی تھی، اور جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر بھیجا تو ایک مکمل انسان، ایک مہذب انسان، ایک ایسا انسان جسے اپنے بھلے برے کی تمیز ہے، جو لباس بھی پہنتا تھا، کھانے پینے کی آداب بھی جانتا تھا، اپنے رب کی معرفت پہچان بھی رکھتا تھا، بلکہ پہلے دن سے توحید کی وہ عقیدہ اور توحید کے وہ جو ایمان ہے اس ایمان کے ساتھ پیدا ہونے والا انسان ہے۔ اسلامی شریعت مجھ اور آپ کو یہ بات بتاتی ہے۔ سائنس پڑھنے پڑھانے والے چونکہ خیالی دنیا زیادہ اندازے پہ بات زیادہ کرتے ہیں، اپنے حساب سے بات کرتے ہیں، لوگوں نے اپنا ایک نظریہ قائم کیا، ڈارون کا یہ نظریہ تھا، اس نے لوگوں کو دیا، لوگوں نے لے کر اسے اپنا لیا۔ لیکن قرآن مجید کی عادت آیت بتاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے پہلے ہی سال کے 12 مہینے متعین کر دیے تھے، ان کا حساب و کتاب متعین کر دیا تھا، اور اتنا ہی نہیں پہلے دن سے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا تھا کہ ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والا بنایا، ان کی حرمت اللہ تعالیٰ نے پچھلی شریعتوں میں نازل فرمائی، اور پچھلی شریعتوں پہ عمل کرنے والے لوگ ان مہینوں کا برابر احترام بھی کیا کرتے تھے۔ یہ بڑی اہم بات ہے، آپ یاد رکھیں۔ آپ اور ہم سائنس میں یا دوسرے فن میں، دوسری بہت ساری کتابوں میں، یا مختلف تہذیبوں کے اندر، جیسے ہمارے پاس ہندوؤں کی اپنی تاریخ ہے، بہت ساری باتیں ان کی تہذیب سے نقل کی جاتی، ہم سن لیتے مان لیتے، لیکن سچائی یہ ہے اسلامی شریعت کے مطابق
پہلے دن سے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو مہذب بنایا. ہاں اس تہذیب میں ترقی ہوتی گئی. انسان پہلے بھی کھانا پینا جانتا تھا لیکن اب کھانے پینے کے لیے آسانیاں زیادہ پیدا کی. پہلے بھی انسان جو ہے بہت ساری چیزیں کھا پی کر زندہ تھا, اب بنانے کے طریقوں میں اس نے ترقی کی. لیکن ایسا کبھی نہیں تھا کہ پہلا انسان جاہل مطلق رہا ہو, رب کو نہیں جانتا, اپنے آپ کو نہیں جانتا, جانوروں میں سے صرف ایک جانور تھا. ایسی بات اسلامی شریعت نے کبھی نہیں بتائی. مشورہ یہ جو آیت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی, اس آیت میں پہلے دن سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو وہ تہذیب عطا کی جس میں اپنی تعلیم کی حساب و کتاب کی تعلیم اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی. بھائیو یہ دوسری بات ہے جو اس آیت سے میرے اور آپ کے سامنے واضح ہوتی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا منہا اربعۃ الحرم. اللہ تعالیٰ نے جب انسانوں کو پیدا کیا تو انسانوں کو یہ پہلے دن سے سکھایا کہ دیکھو ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, احترام والے مہینے. 4 مہینے حرمت والے مہینے, یہ کون سے مہینے ہیں؟ احترام والے مہینے کون سے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو متعین فرمایا اپنی حدیث کے اندر. آپ نے فرمایا کہ ثلاثۃ سرد, ان میں سے 3 مہینے ایک کے بعد دیگرے آتے ہیں, ایک کے بعد ایک کے بعد ایک 3 مہینے مسلسل آتے ہیں. ذو القعدہ, ذو الحجہ اور محرم, 3 مہینے. ہماری اپنی بقرعید کا مہینہ, اس سے پہلے ایک مہینہ, اس کے بعد آنے والا یہ محرم کا مہینہ. یہ 3 مہینے ایک ساتھ آتے ہیں اور چوتھا مہینہ رجب کا مہینہ. رجب مضر, قبل مضر جو حساب و کتاب رکھتا تھا ان کے حساب کے مطابق رجب کا جو مہینہ تھا وہ رجب کا مہینہ جو شعبان, جمادہ اور شعبان, جمادہ الاخر اور شعبان کے درمیان آتا ہے, یعنی شعبان سے پہلے والا مہینہ. ان 4 مہینوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین فرمایا کہ قرآن میں اللہ نے جن 4 مہینوں کو حرمت والا مہینہ بیان فرمایا ہے ان 4 مہینوں سے مراد ہی 4 مہینے. اب ان مہینوں کا احترام کیسے کیا جائے؟ کیا مطلب ہے یہ مہینے حرمت والے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے ایک آیت اس قرآن مجید کے اندر ان کے متعلق فرمایا, کہا فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ, لوگو تم ان مہینوں کے اندر اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو, تم اپنے ان مہینوں کے اندر اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو. کیا مطلب ہے اس کا؟ بعض علیم نے لکھا مفسرین میں سے, کہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے 4 مہینوں کو محترم بنایا لیکن 12 کے 12 مہینوں میں, پورے 12 مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم کرنے سے باز آ جاؤ, اپنے آپ پر ظلم کرنے سے بچ جاؤ. بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں, یہ خاص 4 مہینوں سے متعلق اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ان 4 مہینوں کے اندر تم اپنے آپ پر ظلم نہ کرو. کیا مطلب ہے اپنے آپ پر ظلم نہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ, حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ جو تابعین میں سے ہیں اور تفسیر کے باب میں بڑے بلند درجے کے عالم ہیں, انہوں نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا کہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو بات کہی ہے کہ تم اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان 4 مہینوں میں اگر کوئی نیکی کرتا ہے, عام دنوں میں نیکی کرنے کے مقابلے میں ان 4 مہینوں میں کی جانے والی نیکی زیادہ فضیلت والی, عام باقی جو 8 مہینے ان کے مقابلے میں ان 4 مہینوں میں اگر کوئی آدمی نیکی کرتا ہے ان مہینوں میں کی جانے والی نیکی زیادہ افضل ہے, اور اگر ان 4 مہینوں میں آدمی گناہ کرتا ہے تو گناہ ہر حال میں برا ہے لیکن 8 مہینوں کے مقابلے میں ان 4 مہینوں میں کیا جانے والا گناہ زیادہ بڑا گناہ ہے. حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ کی اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے یہی بات لکھی, کہا کہ اللہ نے یہ بتلایا ہے کہ دیکھو میری معصیت, میری مخالفت, میری نافرمانی سے تمہیں ہر حال میں بچنا ہے, لیکن اگر یہ مخالفت, یہ معصیت, یہ نافرمانی, یہ سرکشی, یہ تمہارے گناہ, یہ تمہارا اپنے آپ پہ ظلم ان 4 مہینوں میں اگر ہوتا ہے تو 8 مہینوں کے مقابلے ان 4 مہینوں میں کیا جانے والا گناہ بہت زیادہ بڑا گناہ تصور کیا جائے. اس مہینے کے احترام کا مطلب یہ ہے کہ عام دنوں میں جیسے بچتے ہو ویسے ہی بچو بلکہ اس سے آگے بڑھ کر اپنے آپ کو گناہوں سے مہینوں میں بچانے کی کوشش کرو, ان مہینوں میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کرو. اور اللہ تعالیٰ نے جو الفاظ استعمال کی یہاں, جو لفظ اللہ نے دے کر فرمایا کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم, تم اپنے آپ پر ظلم نہ کرو,
تم اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو. شارحین نے لکھا کہ انسان کا حق ہونا, انسان کا حق ہونا ایک طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی ہے اور دوسری طرف انسان کا خود اپنے آپ پر ظلم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو بھی گناہ آدمی کرتا ہے وہ گناہ پلٹ کر آدمی سے اپنی قیمت وصول کر کے لیتا ہے. آدمی اگر توبہ کر لے اللہ تعالیٰ سے, گناہ کے فوراً بعد توبہ کر لے, گناہ کو نقصان پہنچانے نہ دے, گناہ ہونے کے ساتھ فوراً اگر توبہ کر لے اور اللہ کے پاس وہ توبہ قبول ہو جائے تو ہو جائے, ورنہ ہر گناہ, انسان کا ہر گناہ انسان سے اپنے اپنی قیمت ضرور وصول کرتا ہے. کتاب و سنت میں اگر آپ پڑھ کر دیکھیں کیسے انسان کا گناہ اپنے آپ پہ ظلم, انسان کا ہر گناہ کیسے اپنے آپ پہ ظلم ہوتا ہے. قرآن و سنت اگر آپ پڑھ کر دیکھیں تو کئی پہلو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے. ایک پہلو تو یہ بیان فرمایا کہ انسان کے گناہ کا یہ اثر بھی ہوتا ہے کہ انسان ایک گناہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اکثر اس سے نیکیوں کی توفیق چھین لیتے ہیں. آپ نے گناہ کیا, آپ نے ایک گناہ کیا, وہ گناہ آپ کے حساب میں لکھا گیا اور اس پہ سزا آپ کو ملے گی, لیکن سزا کی ابتدا یہی سے ہو جاتی ہے کہ ایک گناہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اگلی نیکیوں کی توفیق انسان سے چھین لیتے ہیں, اگلی نیکیوں کی توفیق اللہ تعالیٰ اس سے چھین لیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد قوموں کا تذکرہ کیا جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت دے دی, متعدد لوگوں کا تذکرہ کیا جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت سے محروم رکھا, اور اس کا سبب یہی بتایا کہ ان کے اپنے کرتوت, ان کے اپنے اعمال, ان کی اپنی نافرمانیاں, ان کی سرکشی, ان کی اپنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ بغاوت, اسی چیز نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ فیصلہ کرنے میں اللہ تعالیٰ سے یہ فیصلہ کروایا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں نیکیوں کی توفیق سے آئندہ محروم کر دی. اب بتاؤ انسان کا گناہ بھی انسان کے اپنے اوپر ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ آپ کا اپنا گناہ آپ کو نیکیوں کی توفیق سے محروم کر دے تو گویا گناہ کر کے آپ نے اپنے آپ پر ظلم کیا. میرا گناہ میرے اپنے نفس پر ظلم ہے, آپ کا گناہ اپنے نفس پر ظلم ہے. ایک تو یہ بات ہے کہ گناہ سے آدمی کو زندگی کی توفیق چھین لی جاتی ہے, اور دوسرا نقصان یہ بھی ہوتا ہے گناہوں کے نقصانات ہوتے ہونے سے کہ انسان اگر ایک گناہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ پھر اس کے لیے دوسرے گناہ کو آسان کر دیتے ہیں. یہ گناہ آدمی کرتا ہے اللہ تعالیٰ دوسرے گناہ کو اس کے لیے آسان کر دیتے ہیں. قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو روایت فرماتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق, لوگوں تم سچائی کو لازم پکڑے رہو, فإن الصدق يهدي إلى البر, اس لیے کہ نیکی یا سچائی نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے, وإن البر يهدي إلى الجنة, اور نیکی آدمی کو جنت کی طرف لے کر جاتی ہے. وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ, لوگوں جھوٹ بولنے سے بچو, جھوٹ سے بچو, فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ, اس لیے کہ جھوٹ آدمی کو فسق و فجور کے کام, نافرمانی کے کاموں تک لے کر جاتا ہے. آدمی جھوٹ بولتا ہے تو اپنے آپ میں گناہ ہے, لیکن ساتھ میں یہ سزا بھی اپنے ساتھ کھینچ کر لاتا ہے کہ جھوٹ بولنے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کے لیے فسق و فجور کا راستہ آسان کر دیتے, نافرمانی کے دروازے اس پر کھول دیتے. آپ بتائیں آدمی ایک گناہ کرتا ہے اور اس گناہ کے بدلے میں اگر اللہ تعالیٰ اس کے لیے دوسرے گناہ کو آسان کر دیتے ہیں, دوسرے گناہ کی طرف دھکیل دیتے ہیں, دوسرے گناہ میں مبتلا کر دیتے ہیں, دوسرے گناہ کی طرف اسے آگے بڑھنے کا موقع دے دیتے ہیں, تو پھر یہ انسان کا اپنے نفس پہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ بھائیو یاد رکھو انسان کا ہر گناہ انسان کا اپنے نفس پر ظلم ہے, انسان کا ہر گناہ اپنے نفس پر ظلم ہے. اور گناہ کیا کیا ہے, گناہ کیا کیا ہے یاد رکھیں, گناہ دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ جو کام کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے, جو فرائض اللہ نے واجب قرار دیے, اللہ تعالیٰ نے جن کاموں کے کرنے کو لازمی قرار دیا, ضروری قرار دیا, فرائض اور واجبات, ان فرائض اور واجبات کو چھوڑنا گناہ, ان فرائض اور واجبات کو چھوڑنا گناہ, اور ان فرائض اور واجبات میں کوتاہی کرنا گناہ ہے. اور دوسری طرف جن باتوں سے اللہ نے منع فرمایا, پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹوکا ہے, منع کیا ہے, ان باتوں کا کرنا بھی گناہ ہے. نیکیوں کا چھوڑنا اور برائیوں کا کرنا, یہ دونوں کے دونوں گناہ کی بات ہے. اور ہر وہ کام, ہر وہ نیکی جس کا اللہ تعالیٰ نے کرنے کا حکم دیا, آدمی اگر نہیں کرتا ہے وہ اپنے آپ پہ ظلم کرتا ہے.
آدمی اگر کوئی نیکی جو فرض ہے واجب ہے انسان پر اللہ تعالیٰ نے لازمی قرار دی ہے اگر کوئی چھوڑتا ہے تو آدمی اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے، اور اگر کوئی آدمی کوئی بھی ایسی بات جسے اللہ نے منع کیا نبی نے منع کیا ایسا کوئی بھی کام کرتا ہے انسان بڑا احداث اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے۔ تو بھائیوں اس تفصیل اور تشریح کی روشنی میں آپ اور میں اپنے نفس کا محاسبہ کریں۔ چار مہینوں کو حرمت والا مہینہ قرار دیا اور یہ کہا کہ تقیہ آٹھ مہینوں کے مقابلے میں ان مہینوں میں گناہ سے زیادہ بچنا چاہیے۔ ان مہینوں میں ہم اور آپ کتنے فرائض اور واجبات کو ضائع کرتے ہیں اور کتنی حرام باتوں کو، ناجائز باتوں کو، گناہ کے کاموں کو ہم اور آپ کرتے ہیں۔ یہ گراف اگر یہ حسابوں کی کتاب اگر کمی کی طرف نہ آئے، میری اور آپ کی زندگی میں اگر اپنے نفسوں پر ظلم کرنے کی عادت نہ رکھے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے ان مہینوں کے احترام کا مطلب نہیں سمجھا، ہم نے ان مہینوں کا احترام نہیں کیا۔ ان مہینوں کا احترام اصل میں یہی ہے کہ ان مہینوں میں خصوصی طور پر واجبات کا اہتمام کریں، فرائض کا اپنی پابندی کریں، گناہوں سے ہر قسم کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، یہی ان مہینوں کے احترام کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ بھائیو علیہ نے ایک مطلب تو یہ لکھا، کہا کہ گناہ کے کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی، اور دوسری بات جس سے خاص طور پر ان مہینوں میں اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا کہا فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ وَقَاتِلُوا الْمُشْرِكِينَ كَافَّةً كَمَا يُقَاتِلُونَكُمْ كَافَّةً۔ بعض مفسرین نے لکھا کہ ان مہینوں کے احترام کا ایک اور مطلب بھی، ان مہینوں کے احترام کا ایک اور مطلب بھی، اور وہ مطلب یہ ہے کہ ان مہینوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرمت والا مہینہ ان کو بنایا تھا۔ مشرکین مکہ تو بڑی غلطیاں کیا کرتے تھے، دو بڑی غلطیاں کیا کرتے تھے، ایک تو یہ کہ ان مہینوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنگ کی ابتدا کرنے سے منع کیا ہے، جنگ کی ابتدا ان مہینوں میں مسلمان اپنی طرف سے نہیں کر رہے، مسلمانوں کی اس کی اجازت نہیں کہ وہ جنگ کی شروعات اس مہینے میں اپنی طرف سے کریں۔ ہاں اگر سامنے والوں کی طرف سے حملہ ہو، سامنے والوں کی طرف سے جنگ کی شروعات ہو، سامنے والا قبیلہ، سامنے والے قوم، سامنے والے لوگ اگر ان مہینوں میں مسلمانوں سے جنگ کی ابتدا کرے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جیسے مل جل کے وہ تم سے لڑتے تم جوابی کارروائی کے طور پر تم ان سے لڑنے کی ابتدا کرو، اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو کا مطلب یہ بھی ہے کہ ان مہینوں کے اندر جنگ کی ابتدا نہیں کرنی چاہیے، ان مہینوں کے اندر جنگ کی ابتدا نہیں کرنی چاہیے، ان مہینوں کے اندر لڑائی جھگڑے سے آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے، ان مہینوں کے احترام اور تقدس کا خیال رکھنا چاہیے، جھگڑے، لڑائی، آپس کی ناراضگیاں، ناچاہتیاں وغیرہ حرمت والے مہینوں میں نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کو پتا ہے حرمت والی جگہ پہ آتے ہیں لڑائی جھگڑے سے منع کیا جاتا ہے، مکہ میں اگر آپ کا دشمن بھی آپ کو مل جائے آپ کو اجازت نہیں کہ آپ اس سے انتقام لیں، اس لیے کہ حرمت والا وہ مقام ہے، حرمت والی وہ جگہ۔ ایسے ہی یہ حرمت والے مہینے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلم قوم کو جنگ کی ابتدا کرنے سے منع کیا ہے، کہ اس مہینے کے احترام کا یہ بھی تقاضا کہ ان مہینوں میں اس کا احترام باقی رکھا جائے، جنگ کی ابتدا نہ کی جائے۔ لیکن وہی اگر سامنے سے جنگ کی ابتدا ہو تو پھر اپنے دفاع کے طور پر اگر جواب میں آپ لڑ رہے ہیں تو پھر آپ کھل کر لڑیے، جم کر لڑیے، اسلامی شریعت اجازت دیتی، لیکن سامنے والے کی طرف سے ابتدا ہو تب اپنی طرف سے آدمی اس کی ابتدا نہ کرے، آدمی اپنی طرف سے اس کی پہل نہ کرے۔ اور اگر کوئی ان مہینوں کے اندر اپنی طرف سے جنگ کی ابتدا کرتا ہے، کوئی مسلمان اگر اپنی طرف سے جنگ کی پہل کرتا ہے تو گویا وہ ان مہینوں کے احترام اور تقدس کی خلاف ورزی کرتا ہے، ان مہینوں کے تقدس کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ مشرکین مکہ چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شریعت پر عمل کرنے کے دعوے دار تھے، آپ کو معلوم ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق دو بیٹے، حضرت اسحاق سے دوسری نسل چلی جن میں حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ وغیرہ انبیاء آئے، لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام کے بعد اسماعیل علیہ السلام، اسحاق دونوں نبی تھے، لیکن حضرت اسماعیل کی نسل میں حضرت اسماعیل کے بعد کوئی نبی نہیں آئے سوائے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مکہ کے مشرکین حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے تھے اور ان کے پیروکار تھے، اسی لیے اپنے آپ کو حضرت ابراہیم کے دین کے پیروکار کہا کرتے تھے، اپنے دین کو دین ابراہیم کا نام دیا کرتے تھے،
और उसी दीन के अंदर मैंने जैसे पहले ही बताया कि ये 12 महीने और 12 महीनों में से 4 महीने हुर्मत वाले हैं, ये बात हर शरीयत में अल्लाह ताला ने रखी थी, हजरत इब्राहिम की शरीयत में भी थी, वहीं से मक्का के मुशरिकों के अंदर भी ये बात आम थी कि वो 4 महीनों को हुर्मत वाला महीना समझते थे, 4 महीनों को एहतराम वाला महीना समझते थे। जाहिर थे, मुशरिक थे, बदअखलाक थे, बहुत सारी खराबियां थी, और मनावा करते थे, जिना आम था, शराब आम थी, सब कुछ था, लेकिन इसके बावजूद भी इन 4 महीनों की हुर्मत उनके पास बाकी थी। तो एक तो ये करते थे कि इन महीनों में जब लड़ने की जो इब्तिदा होनी चाहिए वो करने से वो बचते थे। आखिरी बात मैं बताऊं, मुशरिकी ने मक्का ने बड़े वक्त दो गलतियां की आगे चल रहे। एक गलती तो उन लोगों ने ये की कि अब उनका मामला ये था कि मुशरिकी ने मक्का, चूंकि वो लोग हजरत इब्राहिम के दीन पे चलने के दावेदार थे और 4 महीनों के एहतराम की बात को मानते थे, इसलिए अब उनके सामने मुश्किल ये खड़ी हो गई कि जालिम जज़ीरा अरब के अक्सर लोगों की जिंदगी लूट मार पे चलती थी, एक दूसरे कबीले पे हमला करके वो लोग अपनी जिंदगी गुजारा करते थे, कुछ तिजारत करते लेकिन तिजारत के लिए जाने वाले काफिरों को लूटा करते थे, यही सब उनकी जिंदगी थी। तो 3 महीने मुसलसल हुर्मत वाले होते, 3 महीनों तक बगैर हमला किए बगैर लड़े हुए सब्र करके रहना जिंदगी उनके लिए अजाब बन जाती थी, वो नहीं रह पाते थे। तो उन्होंने क्या किया, एक तरीका उन लोगों ने ईजाद किया, और वो तरीका ये था, कबीले किनारा का एक आदमी था अबू सुमामा, उसका नाम अबू सुमामा, जुनादा नाम है, अबू सुमामा कुनियत है। ये आदमी हर साल मौसम हज में आता, मौसम हज में आकर ऐलान करता कि भाई देखो ज़ुल्क़ादा का महीना हुर्मत वाला, ज़िलहिज्जा का महीना चल रहा हुर्मत वाला, अब इसके बाद मुहर्रम का महीना आ रहा है, ये भी हुर्मत वाला महीना, चूंकि मैं ये जानता हूं कि हम सब की जरूरत है, हम सब को जरूरत, हम सब नहीं रह सकते 3 महीने तक इसी हुर्मत के एहतराम में बाकी नहीं रह सकते, इसलिए मैं ऐलान करता हूं कि इस साल मुहर्रम का महीना हुर्मत वाला महीना नहीं रहेगा, सफर के महीने को हम हुर्मत वाला माना मान लेंगे, या उसके बाद जुमादल उला को हुर्मत वाला महीना मान लेंगे। तो इस तरह होता क्या था, वो अगर ऐलान कर देता पूरे आलम में कोई उसकी मुखालफत नहीं करता, पूरे आलम में कोई उसकी मुखालफत नहीं करता। अब दिल फायदा और दिल हिज्जा हुर्मत वाले महीने रह जाते, मुहर्रम का महीना फिर मुहतरम महीना नहीं रह जाता, उसके बजाय उसके बाद वाले महीने को हुर्मत वाला मान लेते, या उसके बाद वाले महीने को हुर्मत वाला मान लेते। बहरहाल आगे करते पीछे करते कुछ ना कुछ करके साल में 4 महीनों को हुर्मत वाला मान लेते, किसी भी 4 महीने को, और उसमें फैसला अबू सुमामा जिसका ऐलान कर देता सारा उसे तस्लीम कर लेता था। अल्लाह तबारक व तआला ने यहां जो इस आयत में बयान किया इसी मसले पर तंबीह फरमाई, कहा कि ये इन महीनों के हुर्मत के खिलाफ है, दो बड़े जुर्म तुम लोग किया करते हो, एक तो ये करते हो कि हुर्मत वाले महीनों को आगे बढ़ाकर समझते हो कि हुर्मत मुंतकिल हो गई और इस महीने को हलाल कर ले तो युहिल्लूनहु आमन व युहर्रिमूनहु आमन, एक साल जो महीना हलाल रहता वही महीना अगले महीने मुहतरम और हराम करार पाता, और इन साल जो महीना हराम होता वही महीना अगले महीने में हलाल हो जाता। तुमने जो है एक तो ये काम किया कि हुर्मत वाले महीनों को तुमने हलाल कर लिया, ये तुम्हारा अपने नफ्सों पे जुल्म, तुम्हारा अपने नफ्सों पे जुल्म है। अल्लाह तबारक व तआला ने हुर्मत वाले महीने कर दिए थे तो कम से कम इससे ये खैर तुम्हारे अंदर था कि सुकून की इत्मीनान की जिंदगी 4 महीने तो इत्मीनान से जी सकते थे, लेकिन तुम लोगों ने इसको भी अपने जंगो जिहाद अपने लड़ाई झगड़े का महीना बना लिया। अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिकी ने मक्का को इस पर रोका। और दूसरी बात जो अल्लाह ताला ने जिस पर टोका है वो ये कि हलाल और हराम के फैसले करने का इख्तियार अल्लाह ताला ने लोगों के हाथ में नहीं दिया। जिस महीने को रब ने मुहतरम करार दिया वही मुहतरम रहेगा, किसी के कहने से वो हलाल नहीं हो सकता। और जिस महीने को अल्लाह तबारक व तआला ने हलाल करार दे दिया वो बाद में जाकर किसी के फैसले की वजह से हराम या हुर्मत वाला महीना नहीं बन जा सकता। अल्लाह तबारक व तआला ने हलाल और हराम का फैसला अपने इख्तियार में रखा। मुशरिकी ने मक्का ने क्या किया, मुशरिकी ने मक्का ने ये हलाल और हराम करने का फैसला किसी और के हाथ में दे दिया, किसी और के हाथ में दे दिया, आगे पीछे करने का फैसला उनके हाथ में दे दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा इन्नमन नसीबु ज़ियादतुन फिल कुफ्र, ये हलाल और हराम का फैसला करने का इख्तियार किसी और को देना ये कुफ्र है, और तुम पहले से काफिर हो,
تم پہلے سے کافر ہو اور اس کے ساتھ حلال و حرام کے یہ فیصلے غیر اللہ کے حوالے کر کے تم پھر سے ایک اور کفر کا کام کر رہے ہو. زیادت ان فی الکفر, یہ نسیح یہ تاخیر کرنے کی جو عادت تم نے اپنائی ہے, یہ جو معاملہ حلال و حرام کا فیصلہ کرنے کا اختیار تم نے دیا, یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی, اور یہ نافرمانی بھی تم حرمت والے مہینوں میں کرتے ہو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی تمہاری اللہ تعالیٰ کے حق میں بہت بڑا جرم ہے جو تم اللہ تعالیٰ کی شریعت کے حق میں انجام دے رہے ہو. میرے بھائیو, یہی سے یہ بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ مشرکین مکہ کے اس طرز عمل سے بچنا بھی ان مہینوں کے احترام کا ایک طریقہ. ان مہینوں کے اندر ہی نہیں, زندگی کے کسی بھی معاملے میں, آپ حلال و حرام کا اختیار صرف اللہ کے پاس, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھیں, اللہ کے نبی اللہ کی طرف سے بتلاتے ہیں, وہ اللہ کے رسول ہی کا فیصلہ ہو سکتا ہے. حلال و حرام کے فیصلے اپنی مرضی سے اپنی پسند سے نہیں ہونے چاہیے, اور اگر ایسا کوئی کرتا ہے تو پھر یہ بہت بڑا جرم ہے اور ان مہینوں کے احترام کے خلاف ہے. بھائیوں, مجھے یہ بات کہنے دیں کہ بدقسمتی سے آپ میں سے شاید بہت سارے بھائیوں کے علم میں نہیں ہے, لیکن کل ہمارے اپنے سکول کے اندر ایک فیصلہ ہوا, حکومتوں کے فیصلے ہیں, عدالتوں کے فیصلے ہیں, ایک فیصلہ ہوا. حکومت اپنے قانون بنا کی, وہ قانون بنائے گی, وہ نافذ بھی کرے گی, اختیار اس کے پاس ہے, لیکن ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمیں یہ مسئلہ معلوم ہونا چاہیے کہ حکومتوں کے فیصلے سے کوئی حلال چیز حرام نہیں ہوتی, کوئی حرام چیز حلال نہیں ہوتی. ابھی کل اس ملک کی سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ مرد اگر مرد سے شادی کر کے زندگی گزارنا چاہے تو غیر قانونی نہیں, قانونی طور پہ جائز ہے. عورت عورت کے ساتھ اگر رہنا چاہے, میاں بیوی بن کر وہ دونوں رہنا چاہے, جیسے قوم لوط کے اندر ہوتا تھا, قوم لوط جو عذاب دیے جو جرم کرتی تھی, آج کل کے بعد کل کے فیصلے کے بعد اس ملک کے اندر وہ جرم نہیں رہتے. اسلامی شریعت کی نظر میں سب سے پہلے تو یہ انتہائی خطرناک قسم کا جرم ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ ایسا خطرناک عذاب ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا, سات بستیاں تھیں, سات شہر تھے جو اس جرم میں مبتلا تھے. حضرت لوط علیہ السلام نے اس قوم کو سمجھایا, حضرت لوط کی بات سمجھنے کے بجائے ان پر تانے کستے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو حکم دیا, 700 پر والے یہ فرشتے حضرت جبرائیل اپنے ایک پر پر اپنے ایک پہلو پر سات بستیوں کو آسمان کے قریب تک لے گئے اور وہیں سے الٹ دیا, سات کی سات بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا. یہ جرم ہے اسلامی شریعت کی نظر میں, غیر فطری تعلق جائز نہیں, کسی مرد کا کسی مرد سے, کسی عورت کا کسی عورت سے ایسا کوئی تعلق نہیں ہو سکتا, اور حکومتوں کے فیصلے اس چیز کو جائز یا ناجائز نہیں قرار دے سکتے. قانون اپنی جگہ پہ ہوگا, آپ کو اپنا کام کرے گا اسے کرنے دیں, لیکن آپ اپنی جگہ پہ اس بات کو یاد رکھیں کہ ہم اور آپ جو اللہ نے حرام قرار دیا وہ حرام رہے گا, جو اللہ نے حلال قرار دیا وہ حلال رہے گا. حلال و حرام کا فیصلہ کرنے کا اختیار مشرکین مکہ نے جو ہے اپنے ہاتھ میں لیا, اللہ تعالیٰ نے اسے کفر میں زیادتی قرار دیا. آج بھی یہ کفر میں زیادتی کا معاملہ ہے, ہم اور آپ اس فیصلے کو اپنے طریقے سے اپنی استطاعت سے سب سے پہلے اپنے آپ کو بچائیں, اپنے گھر بار کو بچائیں, اور اپنی طرف سے جائز کوشش کریں. آج اگر وہ قانون بنا کر جائز قرار دیا گیا ہے, کل ہو سکتا ہے اچھے لوگوں کی کوششوں سے پھر برائی کو برائی کہا جائے, پھر برائی کو برائی کہا دیا جائے, پھر اس کے برے ہونے کا فیصلہ کیا جائے. اس کے لیے اپنی کوشش جاری رکھنے کہ ہم اور آپ فکر کریں. بھائیو, یہ جو مسئلہ ہے حلال و حرام قرار دینے کا مسئلہ, بدقسمتی سے جیسے مشرکین مکہ مہینوں کو حلال اور حرام قرار دینے میں غلطی کرتے تھے, حلال مہینوں کو حرام کر لیتے, حرام مہینے کو حلال کر لیتے, ہمارے اپنے مسلمانوں میں سے بعض مسلمانوں کے اندر اسی سے ملتی جلتی کچھ عادتیں جو محرم کے مہینے میں خاص طور پہ لوگ انجام دیتے ہیں. یہ بات میں آپ کے سامنے رکھوں کہ محرم کا مہینہ ایک تاریخی مہینہ ہے, اس مہینے کی شرعی حیثیت بھی ہے, اس میں روزہ 10 محرم کو روزہ رکھنے اور 10 محرم کے ساتھ ایک دن مزید 9 محرم کو روزہ رکھنے کی اللہ کے نبی نے ترغیب دی, اس کی شرعی حیثیت بھی ہے, سب کچھ ہے. لیکن اسی مہینے میں ایک عظیم تاریخی سانحہ پیش آیا, حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا. ہمارے سنت کا یہ ماننا, ہمارے حدیث اہل حدیث حضرات کا یہ ماننا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت مظلومیت کی شہادت تھی,
اور جس نے بھی جتنا بھی حضرت حسین کے قتل میں ان کی شہادت میں کردار ادا کیا اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ اتنا ہی ظالم ہے، اللہ کے پاس اس کی پکڑ ہوگی، یہ ہمارا اپنا ماننا ہے. لیکن حضرت حسین کی شہادت کو بنیاد بنا کر، حضرت حسین کے شہادت کے غم کے نام پر محرم کے 10 دن تک یا محرم کے پورے مہینے میں بہت سارے لوگ شادی بھی نہیں کرتے. محرم کے مہینے کو مرحوس مہینہ تصور کر لیا، شادی بھی نہیں کرتے، کاروبار نہیں کرتے، کوئی سے اچھے کام کی شروعات نہیں کرتے. اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں، کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو ان 10 دنوں تک گوشت نہیں کھاتے، گوشت اپنے گھر میں پکنے نہیں دیتے. حد تو یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی گوشت کھا پی کر آ جاتا ہے اسے ملنے ملانے میں احتیاط کرتے، پرہیز کرتے. بھائیو یہ وہی جرم ہے جو ماہ محرم کے سلسلے میں مکہ کے مشرک کیا کرتے تھے. شکل بدل گئی، مسئلہ بدل گیا، لیکن جرم وہی کا وہی باقی ہے. وہ لوگ اللہ تعالیٰ کے حلال کردہ مہینوں کو حرام، حرام کردہ مہینوں کو حلال بنا دیتے تھے، اور ہم نے محرم کے مہینے کو مرحوس مہینہ بنا دیا، ماتم کا مہینہ بنا دیا، خوشی کا مہینہ رہنے نہ دیا. ہم نے اپنے مہینوں کے اندر شادی بیاہ کرنے سے اپنے آپ کو دور کر لیا، تجارت کرنے سے اپنے آپ کو دور کر لیا، اور حد تو یہ کہ اللہ کے حلال کردہ گوشت گوشت کو آپ کی اپنی مرضی سے جب جائے گا اسے اپنے اوپر حرام قرار دے لیا. یاد رکھو میرے بھائیو، یہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے. مفسرین میں سے بعض نے لکھا فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ، ان مہینوں میں اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو. اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جیسے مشرکین مکہ اپنی طرف سے حرام و حلال کے فیصلے کیا کرتے تھے، تم بھی اپنی طرف سے حلال و حرام کے فیصلے کرنے کی غلطی نہ کرو. یہی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر حکم دیا ہے. بھائیو بات جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہی ہے کہ یہ جو 4 مہینے سال کے 12 مہینوں میں سے یہ 4 مہینے حرمت والے آتے ہیں تو ایک موقع ہوتا ہے کہ ہم ان کے احترام کو اپنے دل و دماغ میں تازہ کریں اور یاد کریں کہ نافرمانی تو نافرمانی، لیکن ان مہینوں میں نافرمانی نہیں ہونی چاہیے. فرائض کی پابندی تو فرائض کی پابندی، لیکن ان مہینوں میں خاص طور پر اس کی فکر کرنی چاہیے. یہ جو موقع اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، کوئی مناسب وقت، اچھا وقت، کوئی فضیلت والا وقت جو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ گناہوں میں مسلسل ڈوبے رہنے کے بجائے ایک آپ کو اور مجھ کو ڈریک کرے، ہم اور آپ اپنے آپ کا محاسبہ کریں، سوچیں کس وقت میں ہیں، کیسے مہینے میں کس جگہ پر ہیں، اس سوچ کو تازہ کر کے اپنے آپ کو برائیوں سے روکیں. اگر نیکیوں میں پیچھے ہیں یاد دلائیں اپنے آپ کو کہ حرمت والے مہینوں میں ہیں، کیوں نہ ہم اپنے آپ کی نیکیوں میں اضافہ کریں، اچھائیوں میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں. یہ موقع ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض اوقات کو فضیلت والا قرار دیا، بعض مقامات کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت والا قرار دیا. ایک آدمی بازار میں رہ کر شاید اللہ تعالیٰ کی عبادت کو بھول جائے گا، لیکن مسجد میں آنے والا بندہ اللہ کی عبادت کو نہیں بھولتا. اسی لیے مسجدوں کو آنے کو اللہ تعالیٰ نے ضروری قرار دیا. بالکل اسی طرح یہ جو موقع آتے ہیں، عام دنوں میں ہو سکتا ہے سدھرنے کا خیال پیدا نہ ہو، لیکن یہ حرمت والے جب مہینے آئے، یہ جو احترام والے مہینے آئے، تو ہاں اور آپ اپنے آپ کا جائزہ لیں کہ بھائی حرمت والا مہینہ، یہ حرمت والے دن گزر رہے ہیں، نیکیوں میں سدھار آنا چاہیے، برائیوں میں کمی آنی چاہیے. ایک موقع ہے، اس کو موقع سمجھ کر استعمال کریں. یہی اصل میں ان مہینوں کی حرمت کا تقاضا ہے، حرمت والے مہینوں کے احترام کا یہی طریقہ ہے جو اسلامی شریعت مجھ کو آپ کو سکھاتی. حاضرین گرامی، جو آیت میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد شروع میں پڑھی تھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی بات بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے 12 مہینوں کی تعداد متعین فرمائی ہے، اور ان مہینوں میں سے 4 مہینوں کو حرمت والا قرار دیا ہے. ان 4 مہینوں کا احترام ہم اور آپ کریں، اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کریں، کسی سے لڑائی جھگڑے کے معاملے میں دخل اندازی نہ کریں. ہاں اگر کوئی ہم پر ظلم کرتا ہے، ہم اپنی طرف سے دفاع کریں، اپنی طرف سے اپنا حساب کتاب برابر رکھیں، تاکہ ہم کسی اور کے ظلم کا شکار نہ ہونے پر اس کی آپ چاہیں تو فکر کریں. اسلامی شریعت مجھ کو آپ کو اس کی تاکید کرتی ہے، اور خاص طور پر مشرکین مکہ نے، یہ پچھلی قوموں نے ان مہینوں میں یا ان مہینوں سے متعلق جو جو غلطیاں کی، ان غلطیوں سے اپنے آپ کو بچنے بچانے کی کوشش کریں. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو اسی کی تعلیم دیتی ہے، اسی کی ترغیب دیتی ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے
اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان مہینوں کی حرمت کا لحاظ کرنے والا مسلمان بنائے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورؤوف رحيم ورب حليم۔